अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया है। उसके बाद सिद्दीक जान साहब, जो जस्टिस याया अफरीदी साहब ने इकदामात किए हैं, उसका नतीजा जो है वो उसका इम्कान है कि अब खबरें ये आ रही हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो अलॉट करने जा रहा है। खबरें हैं इस हवाले से। देखें, आप सही कह रहे हैं। खालिद जमील साहब ने इस हवाले से खबर दी है, ABN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ हैं। उन्होंने खबर दी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो सोमवार के दिन PTI को यानी कल, अगर आप आपसे बात करें, कल जो है वो PTI को मखसूस नशिस्तें जो है वो दे सकता है और सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद कर सकता है। मैं आपको एक टाइम लाइन दे दूँ और फिर ये बात करते हैं कि क्यों सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। बल्कि पहले इस पर बात कर लेते हैं कि टाइम लाइन, फिर मैं बताता हूँ क्यों अमल नहीं हुआ। 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया था 8-5 से, और 8-5 भी नहीं था, 8 जजेस का अक्सरियती फैसला था। एक जज के खिलाफी नोट था, 2 जज के खिलाफी नोट था और फिर 2 जज के खिलाफी नोट था। 12 जुलाई को आज 107 रोज गुजर चुके हैं। बिल्कुल। और इन 107 दिनों में इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया। फिर 14 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ने एक वजाहत जारी की, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि अगर इलेक्शन कमीशन को कहीं पे कंफ्यूजन है तो आप हमसे CA में दाखिल करके और हमसे पूछ सकते हैं और हम चैम्बर्स में इसको देख लेंगे। 14 सितंबर को वजाहत आती है और काजी फाइज साहब उसके ऊपर इंक्वायरी खोल देते हैं कि ये वजाहत कैसे जारी हुई, और उन्होंने कोई 12-15 सवाल भी भेजे। हाँ, सवाल भेजे रजिस्ट्रार को, और वो सारा उन्होंने ड्रामा किया। फिर क्या होता है कि 23 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट जो है वो तफसीली फैसला जारी कर देती है। तो 14 सितंबर को जो पहली वजाहत है उसको आज 43 दिन हो गए हैं। 23 सितंबर वाले तफसीली फैसले को 34 दिन हो गए हैं। फिर क्या होता है कि 20-21 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट दूसरी वजाहत जारी कर देती है। उसको भी अब 7 दिन तकरीबन जो है वो हो गए हैं दूसरी वजाहत को भी, लेकिन उस दूसरी वजाहत के ऊपर भी कुछ भी नहीं हुआ। अब इस दौरान एक और चीज हुई, और वो ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बहुत सख्त खबरें चलवाई गई जराए से, इलेक्शन कमीशन के जराए से। और ऐसे तो आप किसी मतलब गए गुजरे ब्यूरोक्रेट या बिल्कुल, यानी पंजाब पुलिस जो कि बदकिस्मती है, हमारा बड़ा मतलब एक ऐसा इदारा है जिसके जिम्मे मतलब अमन कायम करना है और क्राइम को कंट्रोल करना है और बराह रास्त उनकी लोगों के साथ डीलिंग होती है। लेकिन आपको पता है कि सियासतदानों ने, हुक्मरानों ने, हमारी सियासी जमातों ने पंजाब पुलिस को इस तरह से इस्तेमाल किया कि अब पंजाब पुलिस की नफरत बहुत ज्यादा लोगों के अंदर, और नफरत बदनाम इस हद तक नफरत है कि बाबल नगर में वाक़या होता है और पुलिस वालों पे तशद्दुद होता है, तो लोग तशद्दुद करने वालों की तो मजम्मत करते हैं लेकिन साथ सेलिब्रेट भी करते हैं कि पुलिस के साथ अच्छा हुआ, यानी इस हद तक नफरत चली गई। ये पुलिस को भी वैसे सोचना चाहिए। काली भेड़ों की वजह से जो है वो पूरा डिपार्टमेंट हमारा जो है वो बदनाम हो गया पुलिस का। इस तरह की चीजें आप पंजाब पुलिस के बारे में भी नहीं चलवा सकते जो सुप्रीम कोर्ट के बारे में इलेक्शन कमिश्नर ने और इलेक्शन कमीशन ने जराए से चलवाई। बहुत बिलो द बेल्ट। क्या वजह थी? इलेक्शन कमीशन को किसने तमूजोर किया था? इतना बेलगाम किसने किया था कि सुप्रीम कोर्ट को तुम जूते की नोक पे रखो और उसकी तजलील और तज़हीक करो? मंसूर शाह साहब, काजी फाइज साहब ने, गुंडे ने, वो बदमाश था, गुंडा था जिसने ये सारा कुछ किया, घटिया और मकरू इंसान ने। और उसने इलेक्शन कमीशन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया कि 8 फरवरी की इलेक्शन की धांधली के पीछे वो था, और फिर उसके बाद मैंडेट चोरी को बरकरार रखने के पीछे वो था। फिर उसको ये भी डर था कि कहीं मैंडेट PTI को वापस ना मिल जाए और चोरी चिकारी खुल ना जाए। तो फिर काजी ने क्या किया था कि उसने ट्रिब्यूनल्स को काम से रोक दिया। फिर उसने ट्रिब्यूनल्स वाला फैसला दिया, आलिया नीलम साहबा के पास मामला भेजा, आलिया नीलम साहब ने मलिक शहजाद अहमद खान साहब के दिए गए 4 नाम सरेंडर कर दिए और वो सारी चीज़ें। फिर उसके बाद आप ये देखें कि 2 जजेस ने तो सुप्रीम कोर्ट के फैसला लिख दिया था इख्तिलाफी नोट में, अमीरुद्दीन खान साहब ने और नईम अख्तर अफगान साहब ने, कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना किया जाए। बिल्कुल। फिर यही बात काजी फाइज साहब ने भी कह दी, और इसीलिए फिर मंसूर शाह साहब ने उनको बेशरम इंसान भी कहा था। तो ये इस सारी सूरत हाल में इलेक्शन कमीशन, ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन के साथ ही पूरा निज़ाम खड़ा था, और इलेक्शन कमिश्नर जो है सिकंदर उस्मान राजा, वो तो 27 जनवरी को उसने रिटायर होने, उसको एक ये भी होप थी कि अगर मैं ये मैंडेट चोरी बरकरार रखता हूँ और PTI को नशिस्त में वापस नहीं जाने देता, तो फिर उनको ये था कि हुकूमत आईनी तरमीम करके और मुझे दोबारा लगा देगी, और ये उनको होप थी, या अगर नहीं भी लगा सकेंगे तो कम अज़ कम मुझे बैरून मुल्क कोई अच्छी नौकरी जो है वो ये निज़ाम दिलवा देगा। और 2 मेंबर्स ने, और सिकंदर उस्मान राजा ने, उन्होंने रिटायर होना है 27 जनवरी को, जनवरी में ही, मतलब या रिटायरमेंट करीब है। सिकंदर उस्मान राजा की दोबारा 27 जनवरी है, उनकी भी 27 जनवरी है या आगे पीछे है। 2 ने अभी 3 साल और रहना है। तो जिन्होंने रहना है उनमें से एक मेंबर के बारे में बताया जाता है कि उन्होंने बगावत की और उन्होंने कहा कि हमें मखसूस नशिस्तें PTI को दे देनी चाहिए, लेकिन खैर वो भी आखिरी वक्त तक अपने
پاؤں پر نہیں کھڑے ہوئے اور وہ بھی پھر الٹیمیٹلی اس پہ گئے کہ ریویو دائر کر دیا گیا. اب ریویو پینڈنگ ہے لیکن 13 جنوری کے ججز کے فیصلے پر عمل درآمد بھی نہیں ہوا. اچھا ایک اصول یہ ہے, قانون یہ کہتا ہے, آئین یہ کہتا ہے, سپریم کورٹ کے قاعدے ضابطے یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ جب بھی کوئی فیصلہ دے دے گی تو اس کو ماننے کے تمام ادارے جو ہیں وہ پابند ہیں. لیکن اگر سپریم کورٹ میں ریویو دائر ہو جائے تو یہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے کہ آپ کہیں گے کیونکہ ریویو ہم نے دائر کر دیا تو اب ہم سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کریں گے. یہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے. جب تک سپریم کورٹ اپنے فیصلے کو معطل نہ کر دے یا ایک بینچ نے فیصلہ دیا اور اس سے بڑا بینچ اس فیصلے کو معطل نہ کر دے, تب تک آپ کو اس فیصلے پہ عمل درآمد کرنا ہے. آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن نہیں کیا گیا اور وجہ یہی ہے کہ وہ جو غنڈہ بیٹھا تھا, گھٹیا انسان, اس نے کہا کہ نہ عمل درآمد کرو. اب جو ہوا ہے وہ ایک تو آپ دیکھیں کہ جو پہلے دن ہی یحییٰ افریدی صاحب کے جو اس وقت رویہ اور مزاج سامنے آیا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کی عزت, حرمت اور وقار کو بحال کرنے جا رہے ہیں. اور پھر اسی طرح سے سپریم جوڈیشل کونسل کے انہوں نے اجلاس بھی بلا لیا. اس میں اسکندر عثمان راجہ اور الیکشن کمیشن کے ممبران کے خلاف ایک پینڈنگ ہے, ایک ریفرنس بھی پینڈنگ ہے, وہ بھی چیزیں ہیں. تو اب ان کو, اور پھر یحییٰ افریدی صاحب جو سخت چیزیں کر رہے ہیں, انہوں نے اپنے سٹاف کو بھی سختی سے کہا کہ کوئی چیز لیک نہ ہو. اب میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ اندازہ ہو گیا ہے یحییٰ افریدی صاحب کے موڈ کا. اب یہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ عمل درآمد کر دے اور مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو الاٹ کر دیں. اچھا پھر ایک چیز یہ بھی ہے نا کہ آپ وہ مخصوص نشستیں الاٹ کر بھی دیں تو آئینی ترمیم تو وہی ہے جو انہوں نے کروا لی ہے. لیکن وہ میں یہیں پر آنے والا تھا کہ آگے 27ویں آئینی ترمیم کے بارے میں جو باتیں چل رہی ہیں جو کہ بہت سارے ابہام کو دور کریں گی, جو 26ویں آئینی ترمیم تھی, تو اگر الیکشن کمیشن نشستیں الاٹ کر دیتا ہے تو پھر تو ناممکن ہے 27ویں آئینی ترمیم کرنے کی. نہیں, انہوں نے دیکھیں 2 تاریخ پوری کرنی ہے نا, 225 انہوں نے بندے پورے کرنے ہیں. تو 225 بندے تو ان کے پاس پورے ہیں, 225 بندے تو ان کے پاس پورے ہیں نا, وہی ہیں 225 بندے پورے جن کے ساتھ ابھی انہوں نے آئینی ترمیم کیا. ہاں مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ساتھ نہیں دیں گے, 8 ووٹ ان کے نہیں ہیں, لیکن مولانا صاحب اب کس حد تک کھڑے رہتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. اس پہ خیر پھر کسی ویڈیو میں بات کریں گے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں یہ کیا کرنا چاہتے ہیں اور ممکن ہے یا نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جانے کے ساتھ ہی جو ہائی کورٹس ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹلی بیہیو کریں گی, وہ بھی اب آئین اور قانون کے مطابق چلیں گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس ساری صورتحال میں الیکشن کمیشن کو ایک خوف ہوگا کہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہے وہ کوئی سخت ایکشن ہی نہ لے لیں. اور پھر اس میں ایک چیز یہ بھی ہے نا کہ دیکھیں اصل تو معاملہ جو بھی ہے اب پی ٹی آئی میں خیال ہے کہ کنٹیمپٹ میں بھی جائے گی. پہلے بھی ایک درخواست دی ہوئی تھی, اب دوبارہ وہ جائیں گے, دوبارہ وہ پٹیشن اور یہ ساری چیزیں کریں گے. اور 2 ججز اس کمیٹی میں ایسے ہیں جو اس فیصلہ دینے والے ہیں, منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب. اچھا پی ٹی آئی بہت سے کیسز کے حوالے سے ویٹ کر رہی تھی جس میں انہوں نے ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشنز دینی تھی. وہ پی ٹی آئی یہ کوشش کر رہی تھی کہ کسی طرح سے قاضی کا دور ختم ہو پھر ہم ارلی ہیئرنگ کی جو ہے وہ درخواستیں ڈالیں گے. اور اب پی ٹی آئی آپ دیکھیں گے کہ وہ تمام کیسز جو نہیں لگ رہے تھے وہ تمام اس میں تمام ارلی ہیئرنگ کی درخواستیں ڈالیں گے. اور اب چیزیں ہوں گی, اب وہ چیز نہیں ہوگی کہ جس طرح سے قاضی صاحب بے شرمی اور ڈٹائی کے ساتھ جو ہے وہ لگے ہوئے تھے اور کوئی کیس پی ٹی آئی کا نہیں لگا رہے تھے, اب لگیں گے کیسز. اور ایک ایسی سپریم کورٹ جو اس وقت متحد سپریم کورٹ ہے وہ بہت خطرناک ہے اس نظام کے لیے. کہ دیکھیں نا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے وہ جو 2 ان کے انمول رتن ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ آپ فیصلے پر عمل درآمد نہ کریں, اب وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی اب اس بات سے پیچھے ہٹیں گے. ان کے لیے ممکن نہیں رہا, وہ تب تک وہ بھی چیزیں کر رہے تھے جب تک قاضی فائز عیسیٰ جیسا غنڈہ بیٹھا ہوا تھا. تو اب کیونکہ غنڈہ نہیں رہا تو اب میرا نہیں خیال کہ اس کے ساتھ ہی وہ چیزیں وہ کریں گے جب ان کو پتہ ہے کہ اب اکثریت, اچھا اکثریت اس وقت بھی تھی ججز کی. اسی وجہ سے ہے کہ دیکھیں نا قاضی نے 13 جنوری والا ریویو نہیں لگایا, کیونکہ 13 جنوری والا ریویو لگاتے تو چیزیں بالکل ہاتھ سے نکل جانی تھی. پھر یہ جو ججز تھے یہ بھی 25 اکتوبر کا ویٹ کر رہے تھے کہ یہ دفعہ ہو تو پھر ہم جو ہے اس حوالے سے ہلچل کریں گے کہ اس کو کنٹیمپٹ پروسیڈنگ سٹارٹ کرنی چاہیے یا ریکمنڈیشن بھیجیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کیسز فکس کرنے والی کمیٹی میں بھی وہ 2 ججز ہیں, منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب, جنہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے. اور سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی یہی 2 جج ہیں یحییٰ افریدی صاحب کے ساتھ جو سپریم جوڈیشل کونسل, کیونکہ اس پہ بھی بہت بات ہوئی تھی کہ اگر الیکشن کمیشن ایک جو کہ آئینی ادارہ ہے اگر وہ عمل درآمد نہیں کرتا سپریم کورٹ کے فیصلے پر تو ان کے خلاف کارروائی سپریم جوڈیشل کونسل میں ہوگی یا کنٹیمپٹ پروسیڈنگ ہوگی. اس کے اوپر بھی سوال تھا. تو میرا خیال ہے آپ دیکھیں گے کہ چیزیں بڑی جو ہے وہ تیزی سے آگے بڑھیں گی. اب میرا خیال ہے کہ خالد جمیل صاحب کی جو خبر ہے اس کے مطابق بالکل ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے 13 رکنی بینچ کے فیصلے پر جو 8 کی اکثریت سے فیصلہ تھا اس کے اوپر عمل درآمد کر دیں.
بہت شکریہ جی، صدیق جان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے حلف اٹھانے کے بعد یکسر چیزیں جو ہے وہ ہمیں تبدیل ہوتی دکھائی دیتی ہیں، اور آئندہ کا جو منظرنامہ ہے وہ بھی ہمیں تبدیل ہوا دکھائی دیتا ہے۔ جیسا کہ یہ خبر ہے کہ اگر الیکشن کمیشن تحریک انصاف کو ان کی مخصوص نشستیں الاٹ کر دیتا ہے تو بہت ساری مزید اس حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوتی رہیں گی۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔